बेगैरत हुकूमत, घटिया MNAs, MPAs, तमाम अहदेदारान, अफसरान, तुम सब घटिया लोग हो, तुम्हारे बच्चे अय्याश हैं, तुम हमारे पैसों पर अय्याशी कर रहे हो। ये मेरे सवाल हैं, इनका जवाब जरूर दीजिएगा। ये नौजवान भी दे इसका जवाब, और ये जो शोबिस के लोग, मैं पहले कुछ नहीं कहता था इनको, लेकिन मेरा ख्याल है कहना जरूरी हो गया। फजीला गाजी साहबा, आप भी इसका जवाब दें। अभी मैंने एक वीडियो क्लिप देखा है जिसमें एक नौजवान मुल्क को, गवर्नमेंट को, रियासत को बुरा भला कह रहा है, साथ ही कह रहा है कि इस मुल्क के अंदर आम इंसानों के लिए कुछ नहीं रहा। अंग्रेजी भी बोल रहा है, दरमियान में उर्दू भी बोल रहा है, और साथ वो लोगों को कह रहा है कि जो भी इस मुल्क में हो रहा है उसकी खराबी सिर्फ और सिर्फ उन लोगों पे है जो कि मुल्क के ऊपर बड़ी बड़ी सीटों में बैठे हैं या ओहदों में बैठे हैं। अच्छी बात है, आप क्रिटिसाइज कर रहे हैं, बड़ा अच्छा है। इस नौजवान की हिम्मत की दाद देता हूँ कि इसने ये सब कुछ किया है। लेकिन मेरा सवाल ये है इस नौजवान से, पहला सवाल ये है कि आपने आज तक कभी कोई सियासी पार्टी ज्वाइन की है? क्या आप कभी भी किसी सियासी अमल का हिस्सा बने हैं? क्या आप किसी भी सियासी तहरीक में शामिल हुए हैं जो आपको लगे कि बाकियों से बेहतर है, बाकी सियासत जो करने वाले हैं उनसे बेहतर है? क्या आप कभी भी किसी भी नजरिए के हामी रहे हैं? कोई आपका नजरिया है सियासी? पहला सवाल तो ये है, इसका जवाब मुझे चाहिए आपसे भी, और आप जैसे बहुत से ऐसे नौजवान जो कि इस मुल्क में ऐसी बातें करते हैं, उन सबको जवाब देना चाहिए इसका। दूसरा सवाल ये है कि क्या आपके अपने घरों में गरीब लोग काम करते हैं? क्या आप, क्योंकि आप तो अच्छे खासे पढ़े लिखे भी लग रहे हैं और आपकी फैमिली फिर भी ठीक ही होगी, गर्मी से आप परेशान थे, आपने कोई गर्मी की वजह से वीडियो बनाया कि जी मैं मोमबत्ती में देखें बैठा हूं और इस मुल्क के अंदर जो भी हो रहा है उसका जो खमियाजा वो हम भुगत रहे हैं, हमने तो ये नहीं किया। तो दूसरा सवाल ये है कि आपके घरों में क्या गरीब लोग हैं? अगर हैं तो उनके लिए आप क्या करते हैं? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि आप लोग समझते हैं कि अगर आप सिर्फ बिजली जाने पे परेशान हैं तो सोचेंगे वो कितने परेशान होंगे। उनके घरों में इलाज के मसले हैं, उनके तालीम के मसले हैं, उनके घरों में रोज क़यामतें आती हैं, रोज उनको ऐसे फैसले करने पड़ते हैं जो कि उनके अखलाकियात के मुनाफी होते हैं। जो उनको बताया कि अच्छा है वो उनको नहीं समझ में आता, क्योंकि ज़िंदगी उनको बता रही होती है कि अच्छा नहीं है तो बुरा है, तो वो झूठ भी बोलते हैं, वो धोखे भी देते हैं, वो सब कुछ करते हैं, क्योंकि आपने उन लोगों के लिए कभी आवाज़ नहीं उठाई। तो दूसरा सवाल मेरा ये है कि क्या कभी आपने अपने घर में जो लोग रहते हैं उनके बारे में सोचा है? आप इतनी तकलीफ में जो हैं तो आप उनकी तकलीफ का भी आपने ख्याल किया है? तीसरा सवाल मेरा ये है कि क्या आप तमाम लोग जो मिडिल क्लास के इस वक्त इतने परेशान हैं और आप आके ये गुफ्तगू कर रहे हैं और आप सुना रहे हैं लोगों को, और ये सारा कुछ बड़ा अच्छा है, सब ठीक है, लेकिन क्या आपके इर्द गिर्द जितने भी लोग हैं कभी आपने उनको ये नॉलेज देने की कोशिश की है, इंफॉर्मेशन देने की कोशिश की है, रिगार्डलेस ऑफ देयर क्लास, कि वो गरीब हैं, अमीर हैं, मिडिल क्लास हैं, कि इस मुल्क के अंदर जो हो रहा है उसके ऊपर हम मुनज़्ज़म हो और हम मिल के कुछ करें इसके लिए? तो वो आपने कभी किया है? ये तीनों सवाल जो है इसका जवाब जो है वो आपके सवालों के अंदर छुपा हुआ है। एक्चुअली आपके सवाल जितने भी हैं उनका जवाब आपके सवालों में है, क्योंकि आपको पता है अच्छी तरह कि ये सब कुछ आप नहीं करते, उसके बाद आप सिर्फ इल्ज़ाम देते हैं हुकूमतों को और रियासतों को। और मैंने बराबरी पार्टी बनाई है 2018 में, अगर आपको उसका नहीं पता तो ये भी आपके तबके का कसूर है कि आपको आप तक ये नहीं पहुंचा ये पैगाम के बराबरी पार्टी बन चुकी है। और अगर आपको पता है बराबरी पार्टी का तो आप इसमें शामिल नहीं हुए और आप सिर्फ मोबाइल फ़ोन पे वीडियो बना रहे हैं, और उससे क्या होगा कि आप थोड़े से मशहूर हो जाएंगे, और क्या होगा। तो आप बराबरी पार्टी को ज्वाइन करें। आपके जितने मसाइल हैं हम इसी के ऊपर पार्टी बना रहे हैं। हमने तो जिन लोगों की आपने बात की है वो सारे रूलिंग क्लास के हैं, हुकूमत चलाने वाले, रियासत चलाने वाले, और वो अमीर तबका है, शराफिया है, दौलतमंद शराफिया है बल्कि। तो आप तो उनके बारे में बात करें, लेकिन जब बराबरी पार्टी आती है वो बराबरी की बात करती है, तमाम लोगों के मुफ्त तालीम, मुफ्त इलाज की बात करती है, उनके रोजगार की बात करती है, ये कहती है कि 4 लाख रुपए से कम मिनिमम वेज नहीं होनी चाहिए, तो आप बराबरी पार्टी ज्वाइन नहीं करते। तो ये आपका कसूर है, ये आपका अपना कसूर है। आप जितनी मर्जी वीडियोस बना लें, बराबरी पार्टी आपके शहर में मौजूद है, आपके इस मुल्क के किसी भी मोहल्ले, किसी भी गली, किसी भी घर में, उसके अलावा किसी शहर के अंदर, उसके किसी कस्बे के अंदर, किसी गाँव के अंदर, सब जगह मौजूद है। क्योंकि जब पार्टी बनती है तो वो पूरे पाकिस्तान का अहाता करती है। आपको मालूम ही होगा कि बॉर्डर के अंदर, पाकिस्तान का जितना बॉर्डर है उसके अंदर जितने भी लोग रहते हैं, सियासी पार्टी हमेशा उन सब की होती है। तो ये तो बराबरी पार्टी है,
یہ تو برابری پہ بلیو کرتی ہے کہ جب برابری پہ بلیو کرنے والے لوگ اکٹھے ہوں گے اور ہوں گے بھی صرف مڈل کلاس اور محنت کش اور غریب، ان میں کوئی رولنگ کلاس کے لوگ نہیں ہوں گے، تو پھر آپ اس طرح کا جو آپ کا الزامات ہیں اور وہ ٹھیک ہیں، وہ جائز ہیں، اور آپ کی جو شکایتیں ہیں وہ بھی بالکل جائز ہیں، تو وہ آپ پھر نہیں کریں گے، بلکہ ایکچولی آپ پارٹی کے ساتھ کام کریں گے اور اس ملک کو منظم بنیادوں پہ لوگوں کو آرگنائز کر کے اس ملک کو چینج کریں گے، تمام ان لوگوں کے لیے جو اس ملک میں بڑی پریشانی میں، بڑی بے بسی میں، بڑی محرومی میں رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ پھر وہ ایک خاتون ہیں، وہ اداکارہ ہیں، وہ آ کے کہہ رہی ہیں کہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، اور وہ خاتون جو ہیں وہ فضیلہ غازی ان کا نام ہے، ان کا بیٹا ایک جو ہے وہ امریکہ بیٹھا ہوتا ہے اور وہاں سے یہی الٹی سیدھی قسم کی گفتگو کرتا رہتا ہے اور بس وہ اپنے ویوز لیتا رہتا ہے، اور یہ یہاں پہ عمران خان کو سپورٹ کرتی ہیں، جبکہ عمران خان کے بارے میں سب کو پتہ ہے کہ وہ ایک جھوٹے آدمی ہے، ایک منافق آدمی ہے، ایک نہایت ہی بڑے بوٹ پالچی ہیں فوج کے۔ اس کے علاوہ عمران خان نے اس ملک میں فساد مچایا، میرے ملک میں فساد مچایا، انتشار مچایا اپنی کرسی کے لیے، کرنا کرانا انہوں نے کچھ بھی نہیں تھا، توشہ خانہ تو انہوں نے تک چھوڑا نہیں ہے، باتیں وہ انصاف کی کرتے تھے اور پتہ نہیں کیا کیا کرتے تھے، توشہ خانہ بھی وہ جو ہے وہ کھا گئے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے ملک ریاض جیسے لوگوں سے دوستی رکھی جو اس ملک کے کرپٹ ترین لوگوں میں سمجھے جاتے ہیں، کیونکہ وہ خود کہتے ہیں کہ میں کرپٹ ہوں، میں فائلیں موو کرتا ہوں، میں رشوت دیتا ہوں وغیرہ وغیرہ۔ تو عمران خان کی فالوور ہیں اور وہ باتیں بس ان سے کروا لیں جتنی مرضی کہ وہ جی یہ لڑکا بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے۔ آپ نے برابری پارٹی جوائن کیوں نہیں کی؟ فضیلہ غازی، آپ تو بڑی پرانی اداکارہ ہیں اور آپ تو شوبز کے اندر آپ نے بڑا کام کیا ہے، آپ کو تو ایسے معاشرے کے اندر آپ دیکھتی ہوں گی کیا ہو رہا ہے۔ تو ایک ارب پتی آدمی جس کا 300 کنال کا گھر ہے اور جو کہ خود بھی لاہور میں بھی ایک بڑے اچھی فیملی کے اندر، اچھی فیملی کا مطلب یہ ہے کہ جو اچھا جس کو لوگ کہتے ہیں، میں تو اچھا نہیں کہتا، میں تو اچھا ان کو کہتا ہوں جو اچھے ہوتے ہیں، لیکن چلیں اس طرح کہہ لیں کہ ایک امیر فیملی کے اندر وہ تھے، ان کا 8 کنال کا گھر تھا لاہور میں پہلے بھی، پھر انہوں نے بعد میں 300 کنال کا گھر بنایا، تو ان کو لالچ ان کے اندر بھی بڑا ہے، ان کو بھی بڑے شوق ہیں بڑے بڑے گھروں کے، تو آپ ان کو سپورٹ کیوں کرتی ہیں؟ آپ برابری پارٹی کیوں نہیں جوائن کرتی؟ آپ نے اگر کچھ واقعی کرنا ہے اس ملک کے لیے تو کچھ کریں نا، ادروائز میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ جس دن آپ پی ٹی آئی کے اندر جا کے اسپیشلی اس کو جوائن کریں گی تو آپ کو اپنی اوقات کا پتہ لگ جائے گا کہ آپ کو یہ لوگ کیا سمجھتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کی اداکاری وہ بھی ختم ہو جائے گی، کیونکہ بشرا بی بی برقع لیتی ہیں اور آپ تو اداکاری کرتی ہیں، اور آپ کا بیٹا جو امریکہ بیٹھا ہوا ہے جہاں پہ لوگ جو ہیں وہ برقعے میں نہیں بلکہ وہ تو چھوٹے چھوٹے کپڑوں میں پھر رہے ہیں، تو آپ کا بیٹا وہاں بیٹھا ہے اور آپ یہاں سارے ماں بیٹا وہ وہاں بیٹھا ہے، آپ یہاں بیٹھی ہیں اور آپ مدینہ کی ریاست بنانا چاہتے ہیں۔ خوف کریں، کوئی خیال کریں، کوئی اس ملک کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے اس کے بارے میں صحیح طریقے سے سوچیں۔ یہ عمران خان کی محبت میں تو نہیں آپ سیاست کر سکتے نا، آپ تو بڑے دوغلے اور بڑے منافق لوگ ہیں سارے، میں تو سمجھتا ہوں، اور جاہل بھی ہیں ساتھ ساتھ کہ شوبز میں رہ گئے آپ مدینہ کی ریاست کی بات کر رہے ہیں اور ایک مذہب پہ لڑائی کرنا شروع کرنا چاہتے ہیں اس ملک کے اندر، وہ بھی جعلی مدینہ کی ریاست ہے عمران خان کی۔ اور جب میں کہتا ہوں کہ مذہب اپنا اپنا ہوتا ہے، میں بھی مسلمان ہوں، میں بھی پاکستانی ہوں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ مذہب اپنا اپنا ہے، آپ سب مل کے اس ملک کے لیے کام کریں، اس ملک کے لیے سیاسی جماعت بنائیں۔ سب سے پہلے سیاسی جماعت نہیں بنے گی کچھ بھی نہیں ہوگا، اور سیاسی جماعت بھی عام لوگوں کی بننی چاہیے، تو اگر آپ عام لوگ ہیں تو جوائن کریں اس کو۔ تو یہ کیا آپ نے اس ملک میں نفرت اور تقسیم پھیلانے کا کام شروع کیا ہوا ہے صرف ایک آدمی کو دکھانے کے لیے کہ بڑی چیز ہے، حالانکہ سب کو معلوم ہے کہ عمران خان کتنے، میں نے بار بار کہتا ہوں، مذہبی منافق، مذہب فروش، اس کے علاوہ جھوٹے، جو اس کے جھوٹ بکھرے پڑے ہیں انٹرنیٹ پہ، تو ایک ایسا آدمی جو کہ اس کی جو اخلاقیات ہیں وہ بہت ہی پست سطح پہ ہیں اس دنیا کی، آپ اس کے ساتھ کھڑے ہو کے آپ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ پاکستان ٹھیک نہیں ہو رہا، اور ان کا نام لے رہے ہوتے ہیں ان کی وجہ سے کہ جی پاکستان ٹھیک نہیں ہو رہا، ہم اس پہ الزام لگا رہے ہیں یا ہم اس پہ تنقید کر رہے ہیں سسٹم پہ، لیکن کیونکہ عمران خان جو ہے وہ جیل میں ہے اور عمران خان کو آنا چاہیے اور وہ پاکستان کی باغ ڈور سنبھالنی چاہیے، جبکہ میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ وہ تو نہایت ایک پست، بہت ہی نچلے درجے کے انسان ہیں جن کو آپ اس طرح پروجیکٹ کرتے ہیں۔ تو آپ دونوں سے میرا یہ سوال ہے کہ آپ نے برابری پارٹی ابھی تک جوائن کیوں نہیں کی؟ ہم عام لوگوں کی بات کر رہے ہیں، آپ عام لوگوں کے ساتھ کھڑے کیوں نہیں ہوئے؟ اور آپ ہر وقت یہ ارب پتی اور کھرب پتی سیاستدانوں کی آپس کی لڑائی جو ہے اس کو ہوا کیوں دیتے رہتے ہیں؟ یہ تو سارے ایک جیسے ہیں۔ تو یہ میرے سوال ہیں، ان کا جواب ضرور دیجیے گا، یہ نوجوان بھی دے اس کا جواب، اور یہ جو شوبز کے لوگ، میں پہلے کچھ نہیں کہتا تھا ان کو، لیکن میرا خیال اب کہنا ضروری ہو گیا کہ آپ بھی، فضیلہ غازی صاحبہ، آپ بھی اس کا جواب دیں۔